بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد. میں آج بہت خوش ہوں، بہت زیادہ خوش ہوں، کیونکہ میرا ایک جگری دوست، ہم لوگ ساتھ کام بھی کرتے رہے اور وقت بھی ساتھ گزارا اور کافی اس پہ بات بھی ہوتی رہی، آج اللہ پاک نے ان کو قبول اسلام کی توفیق دی ہے، وہ میرے پاس آئے. کافی عرصے سے ہم اس چیز کو ڈسکس کر رہے تھے کہ بھائی کوئی دن رکھا جائے، تو آج یہ بڑی بابرکت، بڑی سعادت گڑی ہے میرے لیے بھی اور ان کے لیے بھی کہ وہ بڑے دور سے میرے پاس آئے اور وقت نکالا. اور آپ سب لوگ، بلکہ پورے مسلمان، عرب سے لے کر عجم تک، ہند سے لے کر میں بسنے والے مسلمان، ان کو ویلکم بھی کریں گے. اب میں انشاءاللہ ان کو کلمہ پڑھاؤں گا. ان کا نام ارون کمار، اب ان کا نام انشاءاللہ ہم ہارون رکھیں گے، محمد ہارون. تو ہارون بھائی پیچھے ہو جائیں جی. یہ ہیں جی ہارون، میرے بہت اچھے دوست ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ ہم لوگ ساتھ تھے، ساتھ کام بھی کرتے رہے. تو اب یہ انشاءاللہ کلمہ پڑھیں گے، آپ سب لوگ بھی انشاءاللہ، اور میرے لیے بھی بابرکت اس لیے ہے کہ اللہ پاک شاید اس کے وسیلے سے میرے، میں بڑا گناہ گار آدمی ہوں، گناہوں کو بخش دے، معاف کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھیں جی ارون بھائی. بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم. اس کا ترجمہ ہے بسم اللہ، بسم اللہ، شروع کرتا ہوں، شروع کرتا ہوں، الرحمن الرحمن، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان، میں شروع کرتا ہوں، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اللہ کے نام سے جو رحمان، جو رحمان اور رحیم ہے، جو رحیم ہے. لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ رسول اللہ. لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ رسول اللہ. اس کا لا الہ لا الہ نہیں کوئی معبود، نہیں کوئی معبود، کوئی معبود جس کو عبادت، معبود عبادت، نہیں کوئی معبود، نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا، اللہ کے سوا و محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اللہ کے آخری نبی رسول اور رسول ہیں اور رسول ہیں. دوسرا کلمہ شہادت، اشہد اللہ، اشہد اللہ، اشہد اللہ، اشہد اشہد اللہ، اللہ، الہ الہ الا اللہ الا اللہ، واشہد اشہد واشہد واشہد ان ان محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله. آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اور پوری امت مسلمہ کی طرف سے آج آپ کے لیے بڑی خوش نصیبی، بڑی خوشخبری یہ ہے کہ آج سے پہلے آپ نے جتنے بھی گناہ کیے، جو بھی کچھ کیا، وہ ختم. آج کے بعد، اب سے بعد آپ کی فائل اوپن ہوگی، جو فرشتے آپ کے گناہ، ثواب، سب کچھ لکھیں گے. آج سے پہلے کی ساری چیزیں معاف ہیں. یہ بڑی خوش نصیبی ہے، بہت بڑی خوش نصیبی ہے. اور میں خود کو، میں بہت بڑا گناہ گار آدمی ہوں، بہت بڑا گناہ گار آدمی ہوں، لیکن میں خود بہت خوش ہوں کہ اللہ پاک نے یہ بہت بڑا کام میرے ہاتھ سے کروایا، میری زبان سے کروایا. اس کے وسیلے سے اللہ پاک میرے گناہوں کو بھی معاف کرے، باقی بھی جو مسلمان ہیں ان کے گناہوں کو بھی معاف کرے. اللہ پاک آپ کو دین کے اوپر استقامت دے، نمازیں پڑھنے کی توفیق دے. میں انشاءاللہ آپ کو ساری چیزیں بتاؤں گا، سکھاؤں گا جہاں تک، اور میری انشاءاللہ کوشش ہوگی ہم دونوں بھائی عمرے پہ بھی جائیں گے سعودیہ. اور آپ لوگ بھی دعا کریں اور سب لوگ ان کو بہت بہت مبارکباد دیں، کیونکہ یہ بہت بڑا کام ہے، بہت بڑا کام ہے. اور یہ یعنی یہ اسلام کے اندر داخل ہو گئے، اب مسلمان ہو گئے. آج سے پہلے کہ الحمدللہ ان کے سارے گناہ معاف ہو گئے، اب یہ مسلمان ہیں. اور بہت بہت بڑی خوشی ہے اس چیز کی کہ انہوں نے میرے ساتھ رابطے میرے، ہم مسلسل اس بات کو کرتے رہے، اور آج یہ اللہ کا شکر ہے قبول اسلام سے سرفراز ہو گئے. اور اب کے بعد ان کا نام انشاءاللہ محمد ہارون ہوگا. ان کا نام ویسے ارون کمار تھا، اب ان کا نام محمد ہارون ہوگا.
آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور ہمیشہ ہمیشہ اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، اپنے اخلاق سے ان کو متاثر کرنے کی کوشش کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی بات، کوئی اچھی چیز کسی دوسرے غیر مسلم کو پسند آ جائے اور آپ کی محنت رنگ لے آئے، یہ بڑی سعادت کی بات ہے۔ میں اگرچہ بہت گنہگار آدمی ہوں لیکن میرے دوستوں کے ساتھ بڑی اچھی رہتی ہے کہ دوست بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، بڑی عزت کرتے ہیں اور ان سے اللہ کا شکر ایک اچھا تعلق بھی ہے اور رہے گا بھی، اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ آپ سب لوگ میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں۔ بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔